अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज ये हम चौथी वीडियो डिस्कस करेंगे और इसमें हम वन लाइनर्स 100 वन लाइनर्स इस्लामियात के डिस्कस करेंगे। और ये जनरल नॉलेज का पोर्शन है और इस वीडियो के अंदर जितने भी इम्पोर्टेंट पास पेपर्स में इस्लामियात के हवाले से जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलें हम शुरू करते हैं अपनी वीडियो। जो चौथी बेटी थी प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उनका नाम था फ़ातिमा। रजब जो है ये 7वां महीना है इस्लाम का। फास्टिंग रोज़ा जो है ये रोज़ेदार और अल्लाह के दरमियान होता है। तीसरा अशरा रमज़ान का अशरा निजात नार जहन्नुम है, यानी इसमें हमें जहन्नुम की आग से हमें निजात मिलती है। चौथे खलीफा जो हैं वो थे हज़रत अली। इससे पहले हज़रत उस्मान, हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर जो थे वो खलीफा रह चुके हैं इस्लामिक हिस्ट्री में। 10वीं जो बीवी थी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उनका नाम था हज़रत मैमूना। सूरह हज में अल्लाह का नाम जो है वो 5 दफ़ा रिपीट हुआ है। हज़रत आदम का नाम सबसे पहले आया है कुरान के अंदर। कद अफ़लाह ये 18वां पारा है कुरान मजीद का। अल्लाह ताला जो हैं ये 10 लाख मुसलमानों को अफ्तारी के टाइम रमज़ान में माफ़ करते हैं। तो यहाँ तक आप ये देखें कि अल्लाह ताला कितने नियाज रहम व करीम है कि वो 10 लाख मुसलमानों को माफ़ करते हैं इफ्तारी के टाइम। अगला वन लाइनर है मोहम्मद बिन इदरीस का ये रियल नाम था इमाम शाफ़ी का। हज़रत खदीजा जो थी वो 10 रमज़ान 1090 में इनकी मौत बाकी हुई। हज़रत याकूब की जो ग्रेव है, जो कब्र है, वो फ़लस्तीन के अंदर है। हज़रत यूसुफ़ की जो कब्र है वो भी फ़लस्तीन के अंदर है। जो मशहूर इस्लामी महीने हैं वो 4 हैं। तो चलें अब हम नेक्स्ट वन लाइनर की तरफ चलते हैं। जो गोश्त है कुर्बानी का, इसके 3 हिस्से किए जाते हैं। एक अपने लिए रखा जाता है, एक गरीबों में बांटा जाता है और जो तीसरा हिस्सा है वो रिश्तेदारों को दिया जाता है। हज़रत इदरीस हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले थे चौथे आसमान के ऊपर। सूरह यासीन का 36वां नंबर है कुरान मजीद में। हज़रत बीबी फ़ातिमा जो हैं ये सबसे छोटी बेटी थी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इलाही युरुद्दो ये 25वां पारा है कुरान मजीद का। सही बुखारी के अंदर 7275 हदीसें हमें मिलती हैं। प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्होंने माइग्रेशन की मदीना की तरफ 24 दिसंबर 622 ईस्वी में। हज़रत उस्मान गनी को ये भी कहा जाता है मालिक तजर। बगदाद सिटी जो है इसको कैपिटल बनाया गया था अब्बासिड डायनेस्टी का और इसको बनाया था अल मंसूर ने। तीसरा सोर्स जो है इस्लामिक फ़िक़्ह का, इसको हम इजमा कहते हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम। बीबी बिल्किस जो हैं ये रूलर थी यमन की सरदार थी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 उम्रे परफॉर्म किया अपनी ज़िंदगी में। फ़र्स्ट नमाज जनाजा जो है वो जो परफॉर्म किया गया था हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो परफॉर्म कराया था वो था सहाबी असद बिन ज़रारा का। इमाम अबू हनीफ़ा जो थे वो पैदा हुए थे 80 हिजरी में। हज़रत उमर इब्न अल आस ने सावा नाम का जो बुत था उसको तोड़ा था। नज़रत वो टाउन है, वो कस्बा है जहाँ पर घर था हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का। कुरान की जो कलेक्शन है ये हज़रत अबू बकर के दौर में की गई और हज़रत ज़ैद ने ये की 11 से 14 हिजरी के दरमियान। मस्जिद कैफ़ मिना में है। कूफ़ा जो है इसको कैपिटल बनाया गया 36 हिजरी में। जो मक्का है, मक्का फ़तह हुआ था 20 रमज़ान 8 हिजरी को। बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये वन लाइनर है ये वाला। इमाम अबू हनीफ़ा जो थे इनकी मौत वाक़ई हुई थी अल मंसूर के दौर हुकूमत में। कशफ असरार वादतल अबरार ये किताब लिखी है हज़रत ख्वाजा अब्दुल अंसारी ने। हज़रत अम्मार इब्ने यासिर की उम्र 90 साल थी जब उनको शहीद किया गया। सूरह इखलास का मतलब है प्योरिटी, पाकीज़गी। इस्तिग़फ़ार का मतलब है तौबा करना, गुनाहों से तौबा करना और गुनाह ना करने का इरादा करना। अगले हम वन लाइनर की तरफ चलते हैं। हज़रत इब्ने अब्बास का ये टाइटल था तर्जुमानुल कुरान। सूरह अल नास का मानी है द मैन मर्द। सूरह अल बकरा के अंदर 286 आयात हमें मिलती हैं। इन सूरह हदीद के अंदर 27 अल्लाह ताला की खसूसियात बयान हैं। 610 ईस्वी में पहली वही जो थी वो नाजिल हुई।
تو یہ 610 عیسوی وہ سال تھا جب پہلی وحی نازل ہوئی۔ حجاز ماؤنٹین جو ہیں یہ سعودی عرب کے اندر موجود ہیں۔ حضرت ابراہیم نے ہی مسجد اقصیٰ کی بنیاد رکھی۔ سورہ الدخان کا معنی ہے دھواں۔ جلسہ جو ہے نماز کے اندر یہ واجب ہے، اور حضرت زکریا جو تھے یہ کنٹمپریری تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے۔ کنٹمپریری کا مطلب ہوتا ہے ہم زمانہ، ایک ایسے وقت میں جینا جب دوسرا بھی آپ کے ساتھ اسی زمانے میں جی رہا ہو، تو حضرت زکریا کنٹمپریری تھے حضرت عیسیٰ کے۔ پہلی جو 7 آیات ہیں قرآن کی انہیں طوال کہا جاتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے 2210 حدیثیں نیریٹ کی ہیں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ پری اسلامک، اسلام سے پہلے کا جو دور ہے اسے ایج آف اگنورینس، جہالت کا دور کہا جاتا ہے۔ رنگنگ بیلز کو سب سے مشکل ریولیشن کی فارم کہا جاتا ہے۔ قرآن نے تقریباً 150 دفعہ زکوٰۃ اور خیرات کے اوپر زور دے کر کہا ہے۔ اب نیکسٹ ہے سورہ مجادلہ میں اللہ کا جو نام ہے یہ ہر آیت میں ریپیٹ ہوتا ہے۔ پہلا سریہ جو تھا وہ رباق، وہ 1 ہجری میں لڑا گیا۔ نمل سورج جو ہے اس میں 2 دفعہ بسم اللہ آتا ہے، دوسری دفعہ جو ہے وہ آیت نمبر 30 میں بسم اللہ آتا ہے۔ حضرت علی نے شادی کی حضرت فاطمہ سے 624 عیسوی میں۔ پہلی جو نماز کسوف تھی یہ 5 ہجری کے اندر پڑھی گئی۔ طواف القدوم یہ سنت ہے۔ مبرور حج کا معنی ہے جس کو صحیح طریقے سے پرفارم کیا جائے۔ ضرب عضب کا معنی ہے شارپ یا کٹنگ ایج، یا ایک ایسا ضرب جو بہت تیز ہو، بہت زور کا ہو۔ حج کے اندر 3 فرض ہیں، 10 سنتیں ہیں اور 6 واجبات ہیں۔ سورہ التین جو ہے یہ شروع ہوتی ہے 2 پھلوں کے نام کے ساتھ۔ تو یہاں تک ہم نے 65 ون لائنرز جو ہیں وہ کمپلیٹ کر لیے ہیں۔ کن لوگوں پہ زکوٰۃ کن لوگوں کو زکوٰۃ ہم نہیں دے سکتے؟ اپنے والدین کو، شوہر کو، بیوی کو، بچوں کو، ان کو ہم زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ بدر میں کفار کی تعداد 1000 تھی۔ جو جگہ جو اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی، جو چیز اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی نہیں پسند وہ ہے طلاق۔ 5 صورتیں جو ہیں وہ الحمدللہ سے شروع ہوتی ہیں۔ شعبان جو ہے یہ 8واں مہینہ ہے اسلام کا۔ اور فنکشن جو فاسٹنگ ہے، روزے کا جو فنکشن یہ ہے کہ ہم اپنے جسم اور روح کی قربانی دیں۔ 183 آیات البقرہ کی وہ ڈسکرائب کرتی ہے اوبلیگیشن آف صوم، یعنی روزے کی پابندی کو۔ رمضان کا جو مہینہ ہے اسے سعید و شہور بھی کہا جاتا ہے۔ 11ویں بیوی، 11ویں بیوی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حضرت ماریہ قبطیہ تھی۔ سورہ ہمیزہ میں بیک بائٹر یعنی چغل خور کو کنڈیم کیا گیا ہے۔ سورہ انفال میں مائیگریشن بتائی گئی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ وَقَالَ الَّذِينَ یہ 19واں پارہ ہے قرآن مجید کا۔ نون لیٹر جو ہے یہ زیادہ تر استعمال ہوا ہے الف کے بعد قرآن مجید میں۔ حضرت ختیجہ جو ہے یہ جنت المعلیٰ میں دفن ہے جو کہ مکہ کے اندر موجود ہے۔ حضرت ختیجہ نے اپنی ایک دوست کو بھیجا تھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کا پیغام دے کر کہ وہ ان سے شادی کرنا چاہتی ہیں۔ جو گریو ہے حضرت صالح علیہ السلام کی وہ لبنان کے اندر ہے۔ حضرت اسماعیل کی جو قبر ہے وہ سعودی عربیہ میں ہے۔ حجاج بن یوسف جو تھے یہ گورنر تھے عراق کے۔ حضرت ہارون جو تھے وہ ملے تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو 5ویں آسمان کے اوپر۔ سورہ حمد کا دوسرا نام جو ہے یہ سورہ حمد کا دوسرا نام ہے سورہ فاتحہ۔ تو یہاں تک آپ دیکھیں کہ ہمارے 85 ون لائنرز کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ اب ہم نیکسٹ کی طرف چلتے ہیں۔ حضرت کلثوم جو ہیں یہ بیٹی تھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حضرت ختیجہ کی۔ حامیم جو ہیں یہ 26واں پارہ ہے قرآن مجید کا۔ امام مالک جو تھے یہ پہلی اتھارٹی مانی جاتے ہیں کمپائلیشن یعنی حدیثوں کو کمپائل کرنے میں۔ ہجرت جو ہے یہ 13ویں سال میں نبوت کے شروع ہوئی اور 12 ربیع الاول کا وہ دن تھا۔ صلح حدیبیہ کو فتح المبین بھی کہا جاتا ہے، کہا گیا ہے سورہ الفتح میں۔ ہاؤس آف وزڈم بیت الحکمہ جو ہے یہ ہارون الرشید نے بنایا۔ جامع مسجد دمشق کو بنایا تھا ولید I نے۔ برڈ ہدہد جو تھا اس نے حضرت سلیمان کو بتایا کہ کوئن بلقیس اور اس کے جو فالوورز ہیں وہ سورج کی عبادت کرتے ہیں، اور جو میننگ ہے سورہ العارف کا یہ بارڈر لینڈ ہے
ہیون اور ہیل کے درمیان۔ امام ابو حنیفہ جو تھے ان کی موت واقع ہوئی تھی 150 ہجری میں۔ اب آخری ون لائنرز کی طرف ہم چلتے ہیں۔ حضرت خالد بن ولید نے جو بت تھا العزا کا اس کو تباہ کیا تھا۔ تراوی پریئر، کمپائلیشن آف قرآن، اذان فار جمعہ پریئر، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اجماع سے ہی سامنے آئی ہیں اسلامک لا میں۔ پہلے جو مجدد ہیں وہ تھے حضرت عمر بن عبدالعزیز اور دوسرے تھے احمد سرہندی۔ بیٹل آف کیمل جو ہے یہ بصرہ کے مقام پر لڑی گئی۔ نماز جو ہے یہ آپ نہیں پڑھ سکتے جب سورج غروب ہو رہا ہے، جب سورج نکل رہا ہو یا سورج بالکل مڈل میں کھڑا ہو۔ یہ وہ وقت ہیں جب نماز پڑھنا پروہیبیٹڈ ہے، جب غیر ممنوع مانا جاتا ہے۔ تو یہیں پر یہ ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔